बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक यतीम बच्चे का वाक़या। दोस्तों, आज हम आपको अल्लाह के प्यारे नबी हम सब के आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बहुत ही प्यारा वाक़या बताने जा रहे हैं। इस वाक़ये को पढ़कर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। वाक़या है एक यतीम और अल्लाह के नबी ने किस तरह से उनकी मदद की। वाक़या पूरा पढ़ें। अल्लाह ताला जो खुद तो दिखाई नहीं देता, लेकिन हमारा सारा प्यार हमारी माँओं के दिलों में डालकर हमें अता कर दिया है। इस खूबसूरत कायनात में जहाँ हर तरफ कुदरत के नज़ारे हैं, वहाँ सबसे खूबसूरत हस्ती माँ है। हमारी माँ का चेहरा चाहे जैसा भी हो, औलाद के लिए वही सबसे खूबसूरत होती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो नबी और आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हम सब की माँओं को सेहत, तंदुरुस्ती और खुशी वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, और जिनकी माँ इस दुनिया से गुज़र चुकी है उनके दर्जात बुलंद फ़रमाए, आमीन। ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का है। मक्का में एक बेवा औरत रहती थी। वो मुसलमान नहीं थी बल्कि मुशरिक थी। उस औरत का 8 साल का बेटा था। वो दोनों बहुत गरीब थे। बड़ी मुश्किल से गुजार बसर हुआ करता था। एक दिन माँ घर आई तो मासूम बच्चे ने माँ के करीब आकर उससे कहा कि माँ, मैंने देखा है कि आप दूसरे बच्चों की माँओं की तरह नहीं हो। उनके पास नए नए कपड़े हैं और तुम्हारे पास तो मैले और फटे कपड़े हैं। माँ ने बेटे की तरफ नज़र भर कर देखा, प्यार से उसे अपने पास बिठाया और कहने लगी, अच्छा, तो मेरा बेटा इतना बड़ा हो गया है कि उसे अपनी माँ के हालत समझ आने लगे हैं। फिर अपने बेटे को सीने से लगाया और रोते हुए कहने लगी, बेटा, तुम्हारा बाप मर चुका है और तेरी माँ अब बेवा है और तू यतीम है, इसलिए मेरे पास पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं। तेरी माँ सारा दिन लोगों के घरों में काम करती है और जो कुछ भी आज तक कमाया है वो तुझ पर लगा दी हूँ। तुझे खाना खिलाया ताकि तू भूखा ना रहे, तेरे लिए कपड़े बनाए ताकि तेरा जिस्म ढक सकूँ और तेरी परवरिश कर सकूँ। ये कहकर माँ ने बेटे को गले लगाकर खूब रोई। बेटे ने माँ को चुप करवाते हुए कहा, माँ, तेरी चादर फट गई है ना, मैं तेरे लिए नई चादर लेकर आऊँगा। माँ पूछी कि बेटा, तू कहाँ से ले आएगा, तू तो अभी 8 साल का बच्चा है। बोला, मैं चाचा से मांग कर लाऊँगा। माँ ने कहा, तेरे चाचा ने तो तेरे बाप की ज़मीन पर भी कब्ज़ा कर रखा है, वो तुझे चादर नहीं देगा। बेटा बोला, मैं ज़रूर जाऊँगा। मैं चाचा से जाकर कहूँगा कि मैं तुम्हारा भतीजा हूँ, वो मुझे देखकर खुश होंगे। बच्चा चादर मांगने अपने चाचा के पास गया। मैं चाचा से कहूँगा कि मैं ज़मीन लेने नहीं आया हूँ, मैं अपनी माँ के लिए बस चादर लेने आया हूँ। माँ मुस्कुराई और बोली, बेटा, तुझे पता भी है वो बहुत दूर रहते हैं। तू 8 साल का बच्चा है, कैसे जाएगा वहाँ तक। बच्चे ने जवाब देते हुए कहा कि माँ, तू फिक्र ना कर, मैं सब पता कर चुका हूँ। माँ ने बेटे को चाचा के पास जाने की इजाज़त दे दी। बेटे को नहलाया, साफ सुथरा कपड़ा पहनाया, बच्चे के बाल संवारे, खुशबू लगाई और चाचा की तरफ रवाना कर दिया। बच्चा पैदल चलता हुआ चाचा के मकान पर पहुंच गया। जाकर देखा कि चाचा अपने साथियों के साथ बैठकर शराब पी रहा है। बच्चे ने अदब के साथ चाचा के पास जाकर चाचा कह के पुकारा। चाचा ने मुड़कर देखा और पूछा, तू कौन है। बच्चा बोला कि मैं आपका भतीजा हूँ, मैं आपसे माँ के लिए चादर लेने आया हूँ। चाचा के सामने उसका 8 साल का भतीजा खड़ा था, लेकिन चाचा बच्चे को प्यार करने की जगह उसने बच्चे को मारना पीटना शुरू कर दिया। बचाओ बचाओ कहकर वो बच्चा चीखता रहा, इतना मारा कि बच्चा लहूलुहान हो गया, साफ कपड़े खून से भर गए। चाचा ने भतीजे को थप्पड़ मारे, डंडे मारे। वो बच्चा मुश्किल से अपनी जान बचाकर भाग गया। उधर माँ का दिल बेचैन हो गया और वो अपने बेटे की खातिर घर से निकलकर दौड़ी।
یہ صرف ماں اور بیٹے کا پیار تھا۔ ابھی بیٹا ماں تک نہیں پہنچا تھا لیکن ماں اس کے لیے بے چین تھی۔ بچہ روتے روتے گھر جا رہا تھا کہ راستے میں ایک آدمی نے بچے کو روکا اور پوچھا، یہ حال کیسے ہوا؟ بچے نے سارا ماجرا بتا دیا کہ میں چاچا کے پاس ماں کے لیے چادر مانگنے گیا تھا اور چاچا نے مجھے مارا۔ اس آدمی نے کہا، سنو، خانہ کعبہ میں جاؤ، وہاں تمہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ملیں گے، ان سے اپنی ماں کے لیے چادر مانگنا، وہ ضرور دیں گے۔ بچے نے اپنے آنسو پوچھے اور گھر کی طرف چل دیا۔ ماں کے پاس گیا۔ بیٹے کو اس حال میں دیکھ کر اس کی ماں بہت روئی، اسے گھر میں لے گئی۔ گھر لے جا کر اسے نہلایا، خون صاف کیا اور اس کے زخموں پر مرہم لگا دی اور کہنے لگی، میں تجھے منع کیا تھا نا کہ چاچا تمہیں کچھ نہیں دے گا۔ بیٹے نے کہا، ماں، میں اب کسی اور کے پاس جاؤں گا، اگر تجھے اجازت دو وہ مجھے چادر ضرور دیں گے۔ ماں نے کہا، کون ہے بیٹا؟ بیٹا بولا کہ محمد۔ ماں بیٹے کو ڈانٹتے ہوئے بولی، اب اس گھر میں دوبارہ محمد کا نام نہیں لیا جائے گا۔ تمہیں پتہ ہے بیٹا، وہ جادوگر ہے، مجنون ہے، جو بھی ان کے پاس جاتا ہے وہ انہی کا ہو جاتا ہے۔ ماں بولی، تو ان کے پاس ہرگز نہیں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ذکر قرآن پاک کے 27ویں پارے میں فرمایا ہے کہ لوگوں نے میری نبی کو مجنون، شاعر اور جادوگر کہہ کر پکارا۔ بیٹے نے کہا، ماں، میں ان کا پتہ کر کے آیا ہوں، میں ان سے کہوں گا کہ مجھے چادر چاہیے۔ ماں، مجھے ایک بار ان کے پاس جانے دو۔ ماں نے بڑی مشکل سے اجازت دے دی۔ آپ کو بتا دوں، ماں بیٹے دونوں مشرک تھے۔ بچہ کعبہ شریف کی طرف بڑھا۔ خانہ کعبہ پہنچ کر اندر داخل ہوا تو دیکھا کہ یہاں تو بہت لوگ بیٹھے ہیں، اس میں محمد کون ہے؟ بچے کو اپنا پہلے والا منظر یاد آ گیا جو کہ اس کے ساتھ اس کے چاچا نے کیا تھا، اس لیے بچہ ڈرا ہوا تھا۔ بچے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ وہ کسی سے پوچھتا کہ محمد کون ہے۔ بچہ دور کھڑا دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے کعبہ شریف کے چکر لگانا شروع کر دیا، چلتا رہا اور دیکھتا رہا۔ پھر اس کی نظر ایک شخص پر پڑی۔ وہ بچہ کہتا ہے کہ میں ان کو دیکھتے ہی سمجھ گیا کہ یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ان کے چہرے پر نور ہی نور تھا۔ وہ خاموشی سے نظریں جھکائے بیٹھے تھے۔ بچہ قریب گیا اور آہستہ سے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہا، محمد۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا، کون ہو بچہ؟ گھبرایا ہوا تھا بچہ روتے ہوئے کہنے لگا، میں ایک یتیم ہوں، میری ماں ایک بیوہ ہے اور مجھے میری ماں کے لیے ایک چادر چاہیے۔ میں اپنے چاچا کے پاس گیا تھا لیکن انہوں نے مجھے مارا اور وہاں سے دھکے دے کر نکال دیا۔ کسی نے مجھے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، وہ تمہیں چادر ضرور دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کے بچے کے منہ سے یہ الفاظ سن کر کھڑے ہو گئے، اسے سینے سے لگایا اور روتے ہوئے فرمانے لگے، میں بھی یتیم ہوں، میری ماں بھی بیوہ تھی، میں سمجھ سکتا ہوں کہ یتیم کی زندگی گزارنا کیسا ہے۔ آپ روتے رہے اور بچے کے سر پر ہاتھ پھیرتے رہے، اسے پیار کیا۔ اس کے بعد دونوں جہان کے مالک و مختار ہم سب کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کندھوں پر سے چادر اتار کر اس بچے کو دے دی اور فرمایا، یہ لو چادر اور اپنے ماں کو دے دینا۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بیٹا، اگر اس کے بعد بھی کچھ چاہیے ہو تو میرے پاس آ جانا، میں تمہیں ضرور دوں گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو اس کی ماں کے لیے دنیا کی سب سے خوبصورت چادر عطا فرمائی۔ اس واقعے سے ماں بیٹے کی محبت تو پتہ چلتی ہے، ساتھ ہی ساتھ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن سلوک بھی معلوم ہوتا ہے، جو یہ نہیں پوچھتے کہ مانگنے والا مسلمان ہے یا نہیں، کلمہ پڑھتا ہے یا نہیں، بلکہ صرف انسانیت کے رشتے سے ہی اتنے پیار میں اور محبت سے ملتے ہیں۔
ہم کو ہمارا دین اسلام سکھاتا ہے کہ کسی یتیم اور بیوہ کی مدد کرنا کتنا نیک کام ہے، اور یہی انسانیت ہے کہ ہر انسان اپنے ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔